अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट इकरा यासीन और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं ईशा गिल के कलम से तहरीर करदा नावल जाने से तमगर की एपिसोड नंबर 43 को लेकर। इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और क्लिक कर लीजिए बेल आइकन को। अब आते हैं एपिसोड की जानिब। क्या चल रहा था ये सब? वो उसकी बात का मतलब समझी ही नहीं। लगता है तुम्हें समझ नहीं आई। मैं तुम्हारे और मुइज की बात कर रहा हूँ। क्या चल रहा था बोलो? मुझे मौजूद ना पाकर खूब इंजॉय हो रहा था। वह दरुश्ती से गोया हुआ तो आहाना को गोया आग ही लग गई। बंद करो अपनी घटिया बातें, शर्म नहीं आती तुम्हें? वह तनफ्फुर से चिल्ला उठी। चिल्लाओ मत, वो बेगुराया। तब क्यों न चिल्लाई जब उसका लम्स तुम्हारे वजूद पे ठहरा। तुम समझियो मैं अंधा हूँ? मुझे दिखता नहीं कि कैसे वो तुम्हें छू रहा था और तुमने उसे एक बार भी न रोका? साफ जाहिर था कि आहाना के वजूद पे किसी और का लम्स पाना उसको पागल कर रहा था, मगर आहाना उसके दिल की हालत से नावाकिफ थी। वो यही समझ रही थी कि उस पर जुल्म ढाने का नया बहाना है। उसके छूने में, उसकी बातों में तुम्हारी तरह हवस न थी। वो तुम जैसा नहीं है ज़यान हाकिम शाह, तुम्हारी तरह घटिया नहीं है। तुम जितना घटिया तो कोई हो ही नहीं सकता। वो बसीले लहजे में बोली और ज़यान के तैश को हवा दे गई। घटिया तो वो है, इतनी हमदर्दी यूं ही नहीं जताई जा रही थी। वो जलील तुम्हें शादी से पहले का पसंद करता है। तुम्हें अपनी बीवी के तौर पर पसंद किया था उसने, और आज भी तुम्हें पाने के लिए ज़रूर मरता होगा। सोचा होगा उसने कि उनके बीच तो मामला बिगड़ चुका है, तो क्यों ना इसका फ़ायदा उठाया जाए। क्यों ना तुमसे हमदर्दी जताकर तुम्हें अपनी तरफ माइल किया जाए और फिर तुम्हें मुझसे छीन कर अपना बना लिया जाए, और तुम भी उसके एहसास पे मर मिटी होगी। मगर मुझे बेगैरत मत समझना कि ये सब देख कर भी चुप रहूं। उसके बाजू में उंगलियां धसाए वो फंकार रहा था, जबकि उसके लफ्ज़ों का जहर आहाना के वजूद में सरायत करता उसे तकलीफ पहुंचाने लगा। वह साकित आंखें लिए बिना पलके झपके कहीं और पहुंच गई। वो कमीना तुम्हें यूनिवर्सिटी से पसंद करता था, पागल था तुम्हारे लिए। अब तो अच्छा लगने लगा है ना तुम्हें, तभी उसे रोकती नहीं जब वो तुम्हारा हाथ पकड़ता है। बेगैरत, गधा या पागल समझ रखा है मुझे, जो ये सब बर्दाश्त करता रहूं। वो मुझसे जान छुड़वाकर उसका हाथ थामना चाहती है। बाप के अल्फाज कानों में तकलीफ दे गूंज पैदा कर रहे थे। जो कभी उन्होंने अपनी बीवी से कहा था, वही आज उनकी बेटी का शौहर उसे कह रहा था। जिस तरह एक मर्द की पसंदीदगी को लेकर उसकी माँ पे इल्ज़ाम लगाया गया, उसी तरह उस पे भी एक मर्द की पसंदीदगी को लेकर ही इल्ज़ाम लगाया जा रहा था। मकाफात दोहराया जा रहा था। आहाना ने उस मकाफात पे सख्ती से आंखें मीची कि बाप का किया उसे भुगतना पड़ रहा था। वो जिसने शादी से कबल बाप से ये कहा था कि क्या गारंटी है कि अगर ज़यान के अलावा किसी से शादी करेगी तो वो उसे खुश रखेगा, उसे इज्जत और एहतराम देगा, उससे एतबार का रिश्ता कायम रखेगा। मगर अब पशेमा थी कि अगर कोई और होता तो कम अज़ कम उसको इस तरह ना रोनता, कम अज़ कम इतने घटिया इल्ज़ामात ना लगाता। सुना तुमने? ये सब बर्दाश्त नहीं करूंगा मैं। तुम मत करो बर्दाश्त। किसने कहा है करने को? जाओ उसी के पास जो बहुत पाकबाज है, वो जिसे 2 बोल पढ़वा कर ले आए हो। असल अज़ियत तो अब सामने आई थी। हाँ, जाऊंगा तो उसी के पास जिससे 2 बोल पढ़वाए हैं। वो मानिखेज़ अंदाज में बोला तो उस लड़की का दिल छन्नाके की आवाज़ से टूटा और उस टूटे दिल के टुकड़े आंखों में पेवस्त हुए। हाँ तो जाओ ना, बैठी इंतजार कर रही होगी तुम्हारा। छोड़ दो मुझे। बल्कि तुम क्या छोड़ोगे मुझे? आज मैं तुम्हें छोड़कर जाऊंगी। इतनी ही नफरत है तो मत रोकना। वो उठी और उसके वजूद को परे धकेलती आगे बढ़ी। अब वो उस शख्स के साथ बिल्कुल भी नहीं रह सकती थी जो अपनी जिंदगी में दूसरी औरत को शामिल कर चुका था। वह सब बर्दाश्त कर सकती थी मगर दूसरी औरत नहीं। उसका दिल फट रहा था ये सोच सोच कर कि वो किसी और को वो रुतबा दे चुका है जिसकी वो मतमन्नी थी, किसी और को वो मकाम और हैसियत दे चुका है जिसके लिए वो तरसती रही। वो नहीं बर्दाश्त कर पा रही थी। इससे पहले कि वो दरवाजे से बाहर कदम निकालती, ज़या ने उसे कलाई से पकड़ा और खींचते हुए कॉरिडोर की तरफ ले आया। छोड़ो मुझे, वो चिल्लाती रही, मगर वो गोया कान मकफल किए हुए थे। मुझे खुद से अहद करके आया था कि नहीं ज़यान, बस अब और नहीं। अब इस लड़की को कोई चोट नहीं पहुंचाएगा। मगर गुस्से में सब भूल गया। वो उसे छोड़कर जा रही थी और वो भला कैसे जाने देता उसे। कॉरिडोर की एक दीवार जो सारी तस्वीर से भरी पड़ी थी, जबकि एक दीवार में लाइन से 3-4 कमरों के दरवाजे थे। मगर वो उन सब दरवाज़ों को नज़रअंदाज करता कॉरिडोर के बिल्कुल सामने ख़त्म पे नजर आते भारी दरवाजे तक आया जिसने सामने की पूरी दीवार को घेरा हुआ था, और फिर उसे खोलकर आहाना को अंदर पटका तो वह फर्श पे जा गिरी। छोड़ के जाने की बात कर रही थी ना, बल्कि छोड़ के जा भी रही थी। मगर अब मैं देखता हूँ कि तुम यहाँ से एक कदम भी बाहर कैसे निकालती हो। ये कहता वो बाहर निकला और दरवाज़ा बंद करने लगा, मगर फिर कुछ सोचकर अंदर आया। अंदर मुकम्मल तारीकी थी। वो अंदर आया और दरवाज़ा बंद किया तो जो रोशनी की लकीर बाहर से अंदर आ रही थी वो भी दम तोड़ गई। ये उस बंगले की काल कोठरी थी। एक बार और मकाफात सामने आया। कल जाविश को काल कोठरी में कैद किया गया और आज आहाना को। कल बीवी थी तो आज बेटी। ज़या ने दीवार पे लगे बोर्ड पे हाथ मारा तो एक नन्हा सा बल्ब रोशन हुआ। वो उसके पास बैठा और पीछे से बालों को मुट्ठी में भरकर उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब लाया। उसकी सांसें आहाना के चेहरे को गर्म करने लगी। तो दूर हटो मुझसे।
اسے لگا شاید آج پھر وہ اس کے ساتھ زبردستی کرنے والا ہے، مگر وہ اب اسے خود کو چھونے نہیں دینا چاہتی تھی۔ وہ اب ہوش نہیں کھونا چاہتی تھی۔ اس کے الزام، اس کا دوسری عورت کو بیوی بنا کر لانا، کچھ بھی تو دل و دماغ سے نہیں نکل رہا تھا، اور یہ سب سوچ سوچ کر اسے وحشت ہو رہی تھی زیان کی قربت سے۔ اور اگر نہ ہٹوں تو اس نے دونوں ہاتھوں سے زور لگا کر اسے پرے دھکیلنا چاہا تو زیان نے اس کے ہاتھوں کو اپنے شکنجے میں لے لیا۔ دور ہٹو مجھ سے، سنا نہیں تم نے؟ گھین آ رہی ہے مجھے تمہارے وجود سے۔ اب کہ وہ چلائی تو زیان برا منائے بغیر اس کے ہاتھ چھوڑے دونوں ہاتھ اس کی گردن کے اطراف رکھ گیا۔ میری جان، گھین مت کھاؤ اس سے، بلکہ آؤ آج اپنے دو وجودوں کو ایک کر دیں۔ سب بھول جاؤ جو بھی ہوا، سب درد، سب زخم، سب باتیں، بس یہ یاد رکھو کہ میں تمہارے پاس ہوں اور تم میرے پاس۔ آؤ نا، خمار میں ڈوبے لہجے میں کہتا وہ اہانا کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر گیا اور انہیں بھگوتا ان کا جام اپنے اندر اتارنے لگا، لیکن ابھی ایسا کرتے اسے چند لمحات ہی گزرے تھے کہ اہانا نے اسے خود سے پرے دھکا دیا، اور پھر وہ ہوا جو زیان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اہانا نے نہ صرف اسے دھکا دیا تھا بلکہ بے اختیار اس کا ہاتھ بھی اٹھا اور زیان کی گال پہ کسی آہنی شے کی مانند وار کر گیا۔ اس کے اس سخت تمانچے کی تپش گال پہ فوراً ہی بھڑک اٹھی تھی۔ زیان گال پہ ہاتھ رکھ کے ششدر سے اسے دیکھے گیا۔ اہانا نے اس پہ ہاتھ اٹھایا تھا، یہ یقین کرنے میں اسے وقت لگا، اور جب یقین آیا تو جسم کا سارا خون جیسے چہرے پہ ہی اتر آیا۔ اس نے دانت پیسے اور خون خوار نگاہوں سے اہانا کی طرف دیکھا جو ہاتھ اٹھا کر بھی نہ ڈر بیٹھی تھی، ایسے جیسے وہ دوبارہ قریب آیا تو دوبارہ بھی یہی عمل دہرائے گی۔ تم نے مجھ پہ ہاتھ اٹھایا؟ ہاؤ ڈیئر یو! وہ جلال میں آتا اسے گریبان سے دبوچ گیا۔ تمہاری ہمت بھی جو کیسی ہوئی مجھ پہ ہاتھ اٹھانے کی؟ دوسرے ہاتھ میں اس کے جبڑے کو دبوچا تو وہ اس کی اس سختی پہ بولنے کے لیے منہ نہ ہلا پائی۔ میں تم سے پیار سے پیش آ رہا تھا، لیکن نہیں، تمہیں پیار راس ہی نہیں آتا۔ تم چاہتی ہو تو میں تمہیں یوں ہی نوچتا رہوں تو ہی سکون ہے۔ اہانا کی آنکھیں ابلنے کو آ گئی تھی۔ اس نے پورا زور لگا کر اس کا ہاتھ چہرے سے پرے ہٹایا اور چلائی، نہیں چاہیے مجھے تمہارا ایسا پیار جس کے پیچھے صرف تمہاری ہوس چھپی ہو۔ اپنے اندر کی آگ بجھانے کی اتنی ہی تڑپ ہے تو جاؤ اپنی دوسری بیوی کے پاس۔ کیوں میرے وجود کو اپنے سرخ ہاتھوں سے داغدار کرنے چلے آتے ہو میرے پاس؟ وہ شدت تکلیف سے چلائی۔ تکلیف پہلے بھی تھی اس کے لمس سے، مگر اب اس میں اضافہ اس لیے ہوا تھا کہ اسے گوارا نہ تھا کہ وہ بیوی کا درجہ کسی اور کو دے اور اپنی پیاس اس کے بدن سے بجھائے۔ میرے پیار کو بار بار ہوس کا نام دے کر تم واقعی میری آگ کو مزید بھڑکا رہی ہو۔ لیکن چلو میری جان، تمہاری بات مان ہی لیتا ہوں، چلا جاتا ہوں اس کے پاس۔ کم از کم وہ بدلے میں مجھے خوش تو کرے گی، اور یہ بھی نہیں کہے گی کہ اسے میرے وجود سے گھن آتی ہے، بلکہ میرا وجود اسے مدہوش کر دینے کو کافی ہوگا، اور کچھ کم مدہوش تو میں بھی نہیں ہوں۔ اس کا تپتا وجود پا کر مجھے تو ابھی سے سوچ کر کچھ ہو رہا ہے۔ اس کی زبان سے نکلا ایک لفظ اہانا کو مار گیا۔ ہاں، مار ہی تو گیا تھا۔ وہ یوں ہو گئی تھی جیسے کسی نے روح کھینچ ڈالی تو، اور وہ روح زیان کے لفظوں نے کھینچی تھی۔ وہ جانے لگا تھا اسے چھوڑ کر کسی اور کے پاس۔ اس کی آنکھیں دوسری عورت کے جسم کا طواف کرنے والی تھی، اس کا لمس دوسری عورت کے جسم پہ ٹھہرنے والا تھا۔ پور مدہوشی میں ڈوب کر وہ سب جو زیان نے اسے باہوں میں بھر کر کیا تھا وہ دوسری عورت کے ساتھ کرنے جا رہا تھا۔ یہ سوچ کر اہانا کی روح کانپ اٹھی، اسے اپنی جان نکلتی محسوس ہوئی۔ تم چاہو تو اس ہوس، میرا مطلب ہے کیا پیار کے خوبصورت کلپس تمہیں بھی دکھاؤں گا، آخر تمہیں بھی تو پتہ چلے کہ میری قربت پانے کو کوئی کتنا تڑپتا ہے۔ وہ اٹھا تو اس کی سانس اٹکی۔ اس نے قدم آگے بڑھایا تو اہانا کی ہچکی بندھی۔ وہ جا رہا تھا دوسری عورت کے پاس، اور کس لیے جا رہا تھا یہ حقیقت اسے فنا کر رہی تھی۔ اپنے ہاتھوں سے نہیں مار سکتے تو خدا سے دعا کرو کہ مجھے قدرتی موت آ جائے، کیونکہ یہ کرب اب اور نہیں سہا جاتا۔ کرب کی انتہا ہوئی تو وہ ہچکیوں کے دوران بول اٹھی، جبکہ زیان کے اٹھتے قدم اس کے لفظوں سے تھمے تھے۔ وہ ایسا نہیں کر سکتا تھا، وہ اس لڑکی کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے شدت درد سے آنکھیں سختی سے مچ لیں، اور شاید یہی کرب میری جان لے لے، مگر کب یہ نہیں جانتی۔ میں نے بچپن سے لے کر اب تک بہت تکلیف سہی ہے، بہت درد اٹھایا ہے، بہت اذیت جھیلی ہے، مگر میرے جذبات کا بے دردی سے قتل کر کے میری زندگی کو مردہ حالت بخشنے میں میرے سب سے بڑے مجرم تم کہلاؤ گے زیان حاکم شاہ، صرف تم کہلاؤ گے۔ وہ رو رہی تھی، ٹوٹ کر بکھر رہی تھی، اور کوئی سمیٹنے والا نہیں تھا۔ زیان کو اس کے لفظوں پہ اپنا آپ ٹوٹتا محسوس ہوا۔ وہ ساری دنیا کا قاتل کہلا سکتا تھا، مگر اس کا نہیں۔ اس کا دل چاہا کہ پلٹے، اس کے پاس جائے، اسے اپنے سینے سے لگائے اور ایک محبت بھرا بوسہ دے کر اس کے درد کا مداوا کرے، مگر نہیں۔ اس کے تمام زخموں کا مداوا اتنا آسان نہ تھا۔ صحیح کہتے ہیں کہ انسان ہمیشہ اپنے من پسند شخص کے ہاتھوں سے ٹھوکر کھاتا ہے، اور یہ ٹھوکر عنقریب میری سانسوں کی دشمن بن جائے گی۔ میں مر گئی تو میرے قاتل بھی تم ہی کہلاؤ گے، مگر تم وہ قاتل ہوگے جو اپنے کیے قتل سے ہی انجان ہوگا۔ تم ایک نہیں بلکہ 2 جانوں کے قاتل کہلاؤ گے۔ ہاتھوں میں چہرہ چھپایا تو آواز گھٹ گھٹ کر نکلنے لگی، جبکہ اس کے 2 جانوں پہ وہ ٹھٹکا۔ اس نے 2 کیوں کہا؟ روز محشر میں تم سے اپنی ایک ایک اذیت کا حساب لوں گی۔ اپنا خون تو معاف کر دوں گی، مگر اپنے بچے کا خون معاف نہیں کروں گی۔ سنا تم نے؟ میں اپنے بچے کو تمہاری درندگی کا نشانہ نہیں بننے دوں گی۔ وہ چلائی، جبکہ زیان کو لگا جیسے اس نے یہ 2 جملے کہہ کر اسے اپنے لفظوں میں ہی جکڑ لیا۔ بچہ؟
وہ زیر لب بڑبڑایا اور جھٹکے سے پلٹا۔ کاش تم مجھے میری محبت کی اتنی بڑی سزا نہ دیتے، کاش تم میرا دل اور میرا وجود اتنی بری طرح نہ رونتے۔ بہت بے رحم ہو تم زیان، بہت بے رحم، بے رحمی کی انتہا کی تم نے مجھ پہ۔ میں تمہیں معاف۔ کیا کہا تم نے بچے کی بات کی نا؟ اس کے پاس بیٹھا اور اسے ٹوکتا بولا۔ اہانا بولو نا، تم نے ابھی ایک نہیں 2 جانوں کی بات کی، اس کا مطلب کہ تم پریگننٹ ہو، ہے نا؟ زیان کے چہرے اور آنکھوں میں ڈھیروں جگنو جگمگا اٹھے تھے۔ وہ اہانا کے منہ سے ہاں سننے کو مچل رہا تھا۔ بولو نا ہنی، کیا میں باپ بننے والا ہوں؟ کہ یہ واقعی سچ ہے؟ او مائی گاڈ، مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا۔ وہ ایک دم خوشی سے جھوم اٹھا، بلکہ خوشی کی تو انتہا نہ تھی، جبکہ اس کی خوشی پہ تو بعد میں، پہلے وہ اس کے ہنی کہنے پر متحیر سی رہ گئی تھی۔ وہ کتنے پیار سے اسے ہنی کہہ کر بلاتا تھا، اور آج اتنے عرصے بعد اس نے یہ لفظ کہا تھا۔ نہیں، یہ بچہ صرف میرا ہے، تم اس کے باپ ہرگز نہیں کہلاؤ گے۔ میں تمہارا سایہ بھی اپنے بچے پہ پڑنے نہیں دوں گی۔ سنا تم نے؟ یہ صرف میرا بچہ ہے، میں ہی اس کی ماں اور اس کا باپ کہلاؤں گی۔ تمہارا اس پہ کوئی حق نہیں، دور ہٹو مجھ سے۔ وہ پورا زور لگائے نہ صرف چلائی بلکہ اسے بھی خود سے پرے کیا۔ وہ اس کی خوشی کو بھی اس کا دکھاوا، اس کی اداکاری سمجھ رہی تھی، جبکہ یہ خوشی دکھاوا نہ تھی، واقعی اس کا گڈ نیوز یہ پہ پھولے نہیں سما رہا تھا۔ ایسے مت کہو، تم میرے بچے سے مجھے دور کرنے کا حق نہیں رکھتی، اور پلیز چلاؤ مت خود کو، اور اس ننھی جان کو اذیت مت دو۔ ایک دم سے زیان کو اس کی فکر نے آ گھیرا، اور نہ صرف اس کی بلکہ اپنے ہونے والے بچے کے لیے بھی دل فکر سے بھر گیا۔ وہ جو دن رات اس کو اذیت پہنچاتا تھا، آج اسے خود کو اذیت پہنچانے سے روک رہا تھا۔ مت دکھاؤ یہ جھوٹی فکر۔ میں اگر آج اس اذیت میں ہوں تو صرف اور صرف تمہاری وجہ سے۔ تم نے پہنچائی کیا مجھے تکلیف؟ تم نے روندا ہے میرے وجود کو۔ میرے اس حال کے ذمہ دار صرف اور صرف تم ہو۔ وہ جو کہہ رہی تھی وہ حرف بہ حرف سچ تھا، یہ معنی سے زیان انکاری نہ تھا۔ بھول جاؤ نا سب پلیز۔ پھر سے اس کے قریب آتا وہ التجا آمیز لہجے میں بولا۔ بھول جاؤں؟ کیا واقعی؟ وہ اسے دیکھتی یوں بولی جیسے کہ یہ سب مذاق ہو۔ تمہارے لفظوں کا زہر، تمہارا فریب، تمہارے 2 جانوں کے خون سے رنگے ہاتھ، تمہارا ظلم، اپنے جسم پہ کھائے زخم اور ان کے نشان، تمہارا مجھ پہ لگایا گھٹیا الزام، اور وہ رکی، اور تمہارا کسی اور کو وہ مقام دینا جس کے لیے میں ترستی رہی۔ کیا واقعی تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب بھول جانا آسان ہے؟ کیا واقعی تمہیں لگتا ہے کہ یہ سب بھلا دینا چند گھڑیوں کا کام ہے؟ نہیں زیان حاکم شاہ، ہرگز نہیں۔ میرا رواں رواں تڑپتا ہے ہر اس اذیت سے جو تمہیں تمہاری زبان اور تمہارے عمل سے مجھے ملی۔ یہ تڑپ ختم نہیں ہوگی، کیونکہ یہ تڑپ اب میرے وجود میں مکمل طور پر سرایت کر چکی ہے۔ کاٹدار لہجے میں وہ گویا ہوئی اور زیان کے دل کو زخمی کر گئی۔ میں جانتا ہوں کہ یہ سب بھلانا اتنا آسان نہیں، مگر میں اپنے ہر لفظ، ہر عمل سے تمہاری اذیت کا مداوع کروں گا، تمہارے زخموں پر مرہم لگاؤں گا، اس تڑپ کو تمہارے وجود کے اندر سے اکھاڑ کر باہر کروں گا۔ بس تم مجھے اپنے پاس رہنے کی اجازت دے دو، مجھ سے خود کو اور میرے بچے کو دور مت کرو۔ زیان اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور باری باری دونوں پہ بوسہ دینے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر آہانہ نے بے مہری سے اپنے ہاتھ واپس کھینچے۔ مت کرو یہ ناٹک میرے سامنے۔ پہلے کیا کبھی تمہیں میری ضرورت پڑی کسی اجازت کی؟ کیا کبھی آئے میری اجازت سے میرے قریب؟ یاد ہے یا بھول گئی کہ کیسے میرے وجود کو نوچتے رہے، بھمپوڑتے رہے اور میری فریادوں کو سنگ دل بنے فروگزاشت کرتے رہے؟ نہیں چاہیے مجھے اپنے زخموں پہ تمہارا لگایا مرہم۔ مت کرو کسی بھی دکھ اور اذیت کا مداوع، بس میری جان چھوڑ دو، دور ہو جاؤ مجھ سے۔ طلاق چاہیے مجھے تم سے، علیحدگی اختیار کرنا چاہتی ہوں تم سے، خدا کے لیے آزاد کر دو مجھے۔ وہ سختی سے ہاتھ جوڑے بولی تو زیان کو گویا سکتے میں ڈال گئی۔ وہ طلاق مانگ رہی تھی، طلاق یعنی اپنے نام کے ساتھ سے اس کا نام ختم کرنا چاہ رہی تھی، مگر وہ اسے کسی صورت چھوڑنے کو رضامند نہ تھا۔ آہانہ میری بات نہیں سننی مجھے تمہاری کوئی بات، بس مجھے آزاد کر دو پلیز، رہائی دے دو مجھے اپنی قید اور اپنے نام سے۔ ہاتھ بدستور جڑے ہوئے تھے۔ زیان نے ایک سردہ بھری اور بولا، ٹھیک ہے کر دوں گا آزاد، مگر جب تک بچہ نہیں ہو جاتا تمہیں یہیں رہنا پڑے گا۔ ابھی نام ہٹانا ممکن بھی نہیں، کیونکہ دور رہ کر بھی تم میرے نام سے ہی جڑی رہو گی۔ دے دوں گا رہائی، پر تمہیں اس حالت میں یہاں سے کہیں نہیں جانے دوں گا۔ وہ ہار ماننے والے انداز میں گویا ہوا تو چند لمحوں کے لیے آہانہ مجسم سے بن گئی۔ کیا وہ واقعی مان گیا؟ کیا واقعی اسے طلاق دے دے گا؟ وہ یہی تو چاہ رہی تھی، پھر آخر کیوں چھناکے سے دل میں کچھ ٹوٹا تھا۔ اب اس پہ تم مجھ سے کوئی بحث نہیں کرو گی، میں وعدہ کرتا ہوں اب تمہیں میری طرف سے کوئی نیا زخم نہیں ملے گا۔ وہ جو کہہ رہا تھا آہانہ کیسے مان لیتی؟ تمہارے وعدوں پہ مجھے اعتبار نہیں، اور اگر نیا زخم نہیں دو گے تو یقیناً پرانے زخم ادھیڑو گے۔ تند تلخی سے کہا گیا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں آہانہ، میں روشانی کی قسم کھاتا ہوں، تمہیں اب کوئی اذیت نہیں پہنچاؤں گا، تم پہ کوئی ظلم نہیں ڈھاؤں گا، دل و جان سے تمہارا خیال کروں گا۔ اس کے چہرے کو دونوں ہاتھوں میں بھرتا محبت پاش نظروں سے اسے تکتا اپنائیت سے گویا ہوا، جبکہ وہ حیران ہی تو رہ گئی تھی۔ استعجاب بھری نظروں سے اسے تکے گئی۔ وہ اس شخص کی ہر بات کو جھوٹا قرار دے سکتی تھی، مگر اس کا اپنی بہن کی قسم کھانا جھوٹ نہیں ہو سکتا تھا، ہرگز نہیں ہو سکتا تھا۔ کیا اب بھی یقین نہیں؟ اگر نہیں تو مجھے بتاؤ، تمہیں اپنے لفظوں کی صداقت پہ یقین دلانے کو کیا کروں؟
आहाना ने चुपचाप उसके हाथ अपने चेहरे से हटाए और बोली, और अगर तुम बच्चा होते ही अपनी बात से फिर गए तो? उसने आहाना को तकलीफ ना देने पे बहन की कसम उठाई थी। उसे वाकई आज़ाद कर देगा, उस पर कैसे यकीन करती? नहीं फिरूंगा कसम से, कसम खाता हूँ, मगर अभी हौसला नहीं है तुम दोनों को दूर करने का। उसका बच्चे की गुड न्यूज़ सुनते ही अपना रवैया एकदम से बदल लेना आहाना को फौरन से यकीन दिलाने को नाकाफ़ी था। अनुयायी से एकदम ही इतना अच्छा और एहसासमंद बन जाना उसे हैरान कर रहा था, जबकि वह इस बात से अनजान थी कि वह एकदम नहीं बदला था। वो तो वापस घर लौटा ही उसका बनकर था। वो कुछ न बोली, बस यकटक उसे देखी गई कि क्या वाकई खुश है, क्या उसे वाकई उसका एहसास होने लगा है। चेहरे के तासुरात तो यही सच बयान कर रहे थे कि हाँ, वो जैसा कह रहा है वैसा ही है। अब उठो, शाबाश, तुम्हारी जगह यहाँ नहीं अपने कमरे में है। वो उसे उठाने लगा तो वह थोड़ा पीछे हटी। मेरी जगह वहाँ नहीं है, जिसकी है वो वहाँ मौजूद है, और वैसे भी तुम्हारी बीवी यहाँ से बाहर मेरा वजूद बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, इसलिए मत निकालो मुझे यहाँ से। रहने दो इस अंधेर नगरी में। उसकी बात पर वह ज़ेरेला बुड़बुड़ाया। फिक्र न करो, मेरी बीवी मुझसे बहुत मोहब्बत करती है, वह मेरे लिए सब बर्दाश्त कर लेगी। वो क्या सोचकर ये कह रहा था और आहाना क्या समझ रही थी? दिल फिर से जख्मों से भर गया। तुम बाप बनने वाले हो और जिस बच्चे के बनने वाले हो वो मेरी ज़ात से मुंसलिक है, क्या ये भी बर्दाश्त कर लेगी? हाँ, वो अपनी मुस्कुराहट दबाए बोला। आहाना को लगा कम से कम इस सवाल के जवाब में भी सवालिया निशान ही होगा। कम से कम वो ये तो बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। मगर ज़यान की हाँ ने एक और तीर घोंपा था। खाली हुई आंखें फिर से कटोरों तक भर आई थी। मसीद कोई सवाल कर ही ना सकी कि फंदा सा लग गया था गले में। नहीं, मुझे नहीं जाना कहीं भी, या तो मुझे यहीं रहने दो या फिर मुझे घर जाने दो, इल्तिजाइया अमेज़ लहजे में बोली। वो दूसरी औरत का सामना नहीं कर सकती थी और दिल भी भीड़ से भर आया था ज़यान की बातों से, और ज़यान भी उसके इनकार की वजह समझ रहा था। तुम्हारे ये दोनों ऑप्शन ही बेकार हैं, क्योंकि ना ही अभी तुम घर जा सकती हो और ना ही मैं तुम्हें यहाँ रहने दूंगा। अब मजीद ये फजूल इनकार बंद करो और उठो। वो डांट नहीं रहा था बल्कि नॉर्मल लहजे में कह रहा था, दूर हटो मुझसे, हाथ मत लगाना मुझे, मैं खुद उठ सकती हूँ। वो उठाने लगा तो हमूसत से गोया हुई। ओके, रिलैक्स रहो, नहीं लगा रहा। उसने पीछे हटते हुए अपने दोनों हाथ उठाए तो वह नन्हे कदम उठाने लगी। उस काल कोठरी में रहना इतना मुश्किल न था जितना उससे बाहर निकलना हो रहा था। कि वह ज़यान की बात पर रज़ामंद होकर सही कह रही थी, लेकिन उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन भी तो ना था। वो जितना मर्जी कह लेती, उसे जब आज़ाद करना था तब ही करना था। वो उसकी कैद से आसानी से रिहाई नहीं पा सकती थी। वो आहाना को कमरे में छोड़कर उसे एक ज़रूरी काम का कहता खुद घर से चला गया था, जबकि वो गार्डन की तरफ निकलता दरवाज़ा खोले बीच चौखट की ही खड़ी थी। कमरे में उसका दम घुट रहा था। जब वो कमरे में आई तो कमरे को खाली पाकर सोच में पड़ गई कि ये कमरा किसी तीसरे के वजूद से खाली क्यों है। मगर फिर ज़यान के कहे जुमले याद आए, अगर तुम्हें ये दुख है कि तुम्हें इस कमरे से निकाल दिया जाएगा तो फिक्र ना करो, तुम्हें कोई नहीं निकालेगा। मैं और महमल दूसरे रूम में रह लेंगे। वैसे भी जिस कमरे में तुम्हारा वजूद पाया गया हो वहाँ वो रहना पसंद भी नहीं करेगी। उसने सख्ती से आंखें मींची तो यानी उसके लिए दूसरा कमरा था। वो कह के गया था कि ज़रूरी काम से बाहर जा रहा है, अपना ख्याल रखना, और वो वाकई अपना वॉलेट और गाड़ी की चाबी उठाए कमरे से निकला था। वरना आहाना का दिल हलक में अटका और चांद सूली पे टंगी रहती कि वो उस कमरे से निकला है तो यकीनन दूसरे कमरे में गया है। चौखट पार करती वो अब के खुले आसमान तले आ गई। शाम की स्याही हर सू फैल रही थी और चहार सू वीरानी छाई हुई थी। उदास मौसम था और इस मौसम से भी कहीं ज़्यादा उदास और वीरान उसका दिल था। हैरत थी कि ज़यान बाप बनने की खबर पे इस कदर खुश हुआ था कि अपना रवैया एकदम से बदल लिया। क्या उसे सिर्फ बच्चे की वजह से उसकी फिक्र हो रही थी? वरना अभी भी कोई ना कोई जख्म उसके नाम कर देता। सिर्फ बच्चे की वजह से उससे मोहब्बत से पेश आ रहा था, वरना उसे उसके साथ ऐसा रवैया गवारा ना था। आहाना को बस यही सोचें आ रही थी। उसका दिल ज़यान के इस रवैये पे खुश नहीं हो रहा था क्योंकि उसे लग रहा था कि ज़यान को उसकी परवाह सिर्फ उससे जुड़े नए वजूद के सबब हो रही थी। वो सोचने लगी कि ये खुशी तो उसे उसकी दूसरी बीवी भी दे सकती है, और अगर ऐसा हुआ तो क्या उसकी जो अहमियत इस सबब हुई है वो ख़त्म हो जाएगी? गर्ज बहुत सी ऐसी सोचें थी जो उसके दिमाग में अहाता किए हुए थी। कितनी आसानी से तुमने कह दिया कि सब भूल जाओ। मैं भूल जाऊंगी, मेरे लिए तो ये कहना क्या, सोचना भी आसान नहीं। कोई एक ज़ख्म, कोई एक बात होती तो भूल भी जाती, मगर तुमने तो मुझसे इतने ज़ख्म मुंसलिक कर दिए कि उन्हें शुमार करना ही मेरे बस में नहीं। तुम्हारा किया एक सितम याद है मुझे, और भुलाना चाहूँ भी तो आखिर किस लिए, आखिर क्यों भुलाने की कोशिश करूँ? सुस्त रवि से चलती वो गार्डन में पड़ी कुर्सियों में से एक पर बैठ गई और पुश्त सर टिकाए तहद्दे निकाब फैले सितारों को तकने लगी। मैं सोचती थी कि काश मैं तुमसे बिल्कुल इसी तरह दूर हो जाऊं जैसे ये सितारे हैं, जिन्हें तुम देख तो सकते हो, जिनसे तुम बातें भी कर सकते हो, मगर इन्हें छू नहीं सकते। लेकिन अपने वजूद से जुड़ी इस नन्ही जान के सबब मैं तो बस ये दुआ भी नहीं कर सकती कि खुदा मुझसे मेरी सांसें छीन ले। उसने एक आसूदा सी आह उन शोख और चंचल हवाओं के सुपुर्द की। अब तो ये हवाएं भी उसे भली नहीं लगती थी। इन हवाओं में भी दम घुटता था। क्या यही सब लिखा है मेरी किस्मत में? क्या यही है मेरी ज़िंदगी? 4 दिन की खुशी, वो भी बनावटी, और फिर चारों अतराफ गम, दर्द, अज़ियत, आंसू, सोचें, कर्ब,
پہلے بھی یہی سب تھا اور اب بھی یہی. لوگوں کے انتخاب غلط نکل ہی آتے ہیں، پر میں تو اپنے انتخاب کو غلط بھی نہیں کہہ سکتی کہ غلط بھی محض ایک چھوٹا سا لفظ ہوگا. میرا انتخاب تو بھیانک تھا. ظالم، جان لیوا. نہ جانے زیست کے اور کون کون سے کٹھن موڑ پہ وہ مجھے کھڑا کرے گا، پر مجھ میں اب ننھے قطرے ٹپ ٹپ آنکھوں سے رواں ہوا. اس سردی میں اس کے ہاتھ یخ بستہ جبکہ پیشانی عرق آلود ہو رہی تھی، مگر وہ کمرے کی گھٹن زدہ چار دیواری میں نہیں جانا چاہتی تھی. اس کا وجود ہولے ہولے کانپ رہا تھا، مگر وہ پھر بھی بیٹھی رہی. کوئی چادر یا کوئی بھی موٹا کپڑا زیب تن نہیں کیا ہوا تھا، بس وہ بے پرواہی سے بیٹھی رہی اور سوچوں کا انبار تھا جو چھٹ ہی نہیں رہا تھا. جی تو فرینڈز، کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. پھر حاضر ہوں گے ناول کی نیو ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.